बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़मा उज़मा शबीर आपका खैर मकदम कर रही हूँ यूथ फोरम के आज के दिलचस्प शुमारे में। नाज़रीन, यूथ फोरम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम मुख्तलिफ मौज़ूआत चुनते हैं, उन पे गुफ्तगू करते हैं। और आज का जो हमारा मौजू है वो रहेगा रूट्स टू रिस्पॉन्सिबिलिटी, ट्रैफिक रूल्स एंड द रोल ऑफ यूथ। नाज़रीन, हर रोज़ हम सड़कों पर गाड़ियों, बाइक्स और पैदल चलने वालों का रश देखते हैं, मगर अफसोस से कहना पड़ रहा है कि ट्रैफिक रूल्स को नज़रअंदाज किया जाता है, जिनका नतीजा होता है एक्सीडेंट्स। इन सड़क हादसात से माली नुकसान भी होता है और जानी नुकसान भी होता है, तो इनको रोकना निहायत ज़रूरी है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ट्रैफिक रूल्स क्यों बनाए गए हैं, इन पे अमल करना कितना ज़रूरी है और हमारे नौजवान अपना किरदार कैसे अदा कर सकते हैं इन एक्सीडेंट्स को प्रिवेंट करने में। तो आइए सबसे पहले आपका तारुफ कराते हैं हमारे एक्सपर्ट से। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम काजी इरफान, आप हैं KS रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर कश्मीर में। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, हमारे साथ चंद मेहमान और मौजूद है, आइए इनसे आपका तारुफ कराते हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा नादिया रशीद, आप है एडवोकेट। हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा उर्वतुल वस्का, आप है स्टूडेंट SP कॉलेज के। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद बैजाद खान, आप है स्टूडेंट SP कॉलेज के। और आखिर में हमारे साथ मौजूद है मोहतरम फैसल जावेद, आप है स्टूडेंट जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी दिल्ली में। आप सब मेहमानान का बहुत बहुत इस्तकबाल है हमारे आज के प्रोग्राम में। सबसे पहले RTO साहब, मैं आपको खुशामद करती हूँ क्योंकि आप हमारे मरकजी मेहमान हैं। आपसे जानना चाहेंगे शुरुआत में ही कि जो ट्रैफिक रूल्स है ये क्यों बनाए गए हैं और इन पे अमल करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। रूल्स स्पेसिफिक नहीं है सिर्फ ट्रैफिक के लिए, बट सिंस हमारा जो प्रोग्राम है वो ट्रैफिक के रिगार्डिंग ही है, बिल्कुल। तो रूल्स इसलिए, ट्रैफिक रूल्स इसलिए बने हुए हैं कि सड़कों पे जो हमारा प्लेटफॉर्म है, जो मेन चीज़ हमारा है, जो सब्जेक्ट हमारा है, उन पे एक ऑर्डर रहे और एफिशिएंसी रहे। आप इमेजिन करें कि ट्रैफिक रूल्स कहता है कि हमें रेड लाइट पे स्टॉप करना है। अब इमेजिन करें कि अगर कोई गाड़ी स्टॉप ना करे, कोई रेड लाइट ना हो, ग्रीन लाइट पे कोई ना निकले, कोई रब्त ज़ब्त ना हो, तो क्या होगा? केओस होगा। हमारे रूल्स में कि हम लेफ्ट हैंड साइड से ड्राइव करते हैं। अब आप इमेजिन करें कि रॉन्ग साइड से कोई गाड़ी आ जाए तो एक्सीडेंट होगा। तो ट्रैफिक रूल्स की ज़रूरत इसलिए है कि ताकि हमारी जो सड़कें हैं वो बैटलफील्ड्स ना बने, वो सेफ रहे, वहाँ ब्लडशेड ना हो, लोग अपने इनका जो मेन काम रोड्स का है कि हमें अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचना है, वही काम करें। बिल्कुल, एक प्रॉपर ऑर्डर रहे, एक प्रॉपर ऑर्डर रहे। हाँ जी, उसके लिए इनकी ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपकी ओर आते हैं नादिया जी, क्योंकि हम देख रहे हैं आजकल जो गाड़ियां चला रहे जो ड्राइवर्स होते हैं उसमें अंडर एज माइनर्स आते हैं और वो ट्रैफिक रूल्स को वायलेट करते हैं, रैश ड्राइविंग करते हैं, जिनकी वजह से एक्सीडेंट्स होते हैं और उनकी जान का नुकसान हो जाता है। तो आपसे जानना चाहेंगे यहाँ पे पेरेंट्स का क्या रोल है, वो कैसे अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं ताकि ये जो अंडर एज जो गाड़ियां चला रहे हैं जिनकी वजह से एक्सीडेंट्स हो रहे हैं उनको हम प्रिवेंट कर सके। जी, आपका बहुत शुक्रिया आज अपने प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। अगर हम ट्रैफिक रोड एक्सीडेंट्स की बात करें तो ये कश्मीर में एक बहुत अहम मसला भी बन चुका है एंड इट नीड्स मल्टीफेस्ड अप्रोच। यहाँ पे हम सिर्फ गवर्नमेंट या ट्रैफिक पुलिस पे जिम्मेदारी नहीं है कि वो इस चीज़ को रोके, बल्कि हर शख्स खुसूसन माँ बाप पे अवलीन जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को रोके गाड़ी देने से। आजकल हम यहाँ कश्मीर में देख रहे हैं कि यहाँ बच्चे का बर्थडे होता है या बच्चे ने 8वीं पास किया, 10वीं पास किया, 12वीं पास किया, माँ बाप अपनी बच्चों को गाड़ियों की चाबियां थमा देते हैं। दैट इज कम्प्लीटली फैटल, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि आज
آج کل اتنے زیادہ ایکسیڈنٹس کا رجحان بڑھ رہا ہے کشمیر میں بیکاز کیونکہ ہم نے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہاتھوں میں چابیاں تھما دیا جبکہ ہمیں یہ کرنا چاہیے ان کو ابھی اپنے کیریئر پہ فوکس کرنا چاہیے رادر دن کہ دے ڈو ہارش ڈرائیونگ. آپ دیکھیے ہمارے چھوٹے بچے ابھی گاڑیاں چلا رہے دے یوز اٹ جسٹ فار تھرل ریش ڈرائیونگ کرتے دے آر چیزنگ ایچ ادر اوور اسپیڈنگ. سو یہ کچھ چیزیں ہیں جہاں پہ ماں باپ کا ایک اولین ان کی ذمہ داری اور ان کا کلیدی رول بنتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پراپر گائیڈنس کرے ان میں اچھی اپبرنگنگ ان کی اچھی کنڈیشننگ کرے. یہی وجہ کہ ہم دیکھتے کہ ہمارے پاس ریسنٹ جو نومبر میں ٹینک پورا کا ایک ثانیہ ہو گیا وہاں پہ جو بچے جن کی موت ہوگی وہ تو ایک ثانیہ تھا وہ خالی ان کی فیملیز کے لیے نہیں بلکہ سوسائٹی ایٹ لارج. وہ بچے کل کو کوئی بڑا سا کارنامہ کر سکتے سم تھنگ گڈ دے کین کنٹریبیوٹ ٹو دا سوسائٹی. بٹ افسوسناک بات ہے المیہ ہے کہ وہ بیچارے مر گئے بیکاز وہاں پہ ہم بچوں کی غلطی نہیں ہے وہاں پہ ہمارے ماں باپ ذمہ دار ہے جنہوں نے بچے کا برتھ ڈے آ گیا چلو جی اس کو تھار دیں گے. یہ کوئی حشمت ہی نہیں ہے یہ کچھ حشمت چھو ان کے نا. اس سے یہ تو ہے نا کہ اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے آپ اپنے بچوں کو وہ کسی اچھی چیز میں یوٹیلائز کریں نا. آپ اپنے بچوں کو بکس تھما دیجیے یا اگر آپ اپنے بچوں کو نہیں دے سکتے یہاں کشمیر میں بہت سارے ایسے بچے ہیں who are orphans they need monetary assistance. آپ ان کی ایجوکیشن میں وہ چیز یوٹیلائز کریں جو آپ نے فضول ریچولز یہاں نکالے ہیں کہ بچہ پاس ہو گیا. اور یہاں پہ اور ایک چیز ابھی دیکھ رہے ہمارے ماں باپ کا ایک ٹرینڈ ہے کہ جب آپ گاڑی چلاتے ہیں ہمارے ایکسپرٹ صاحب یہاں بیٹھے ہیں کہ جب ٹریفک پولیس ان کو روکتا ہے کہ آپ کا بچہ رانگ ڈرائیو کرتا ہے یا اوور اسپیڈنگ کرتا ہے وہاں آپ دیکھیے سائڈ میں ان کا پیرنٹ بھی بیٹھا ہوتا ہے دے آر مور کنسرنڈ اباؤٹ کہ دے آر ڈیفینڈنگ دیئر چلڈرن کہ نہیں جی غلطی ہوگی آگے سے نہیں ہوگا رادر دین بین اپالوجیٹک دے آر ڈیفینڈنگ دیئر چلڈرن. سو یہ بھی کہیں نہ کہیں اس چیز کو بڑھاوا دیتا ہے کہ بچوں وہ کہتے ہیں نا کاشر پر سے سنا بچن سے زیادہ ہوا لگا. پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو لمٹ میں رکھے بچوں کو اچھے سے سپروائز کرے ان کی کاؤنسلنگ اچھے سے کرے. ہمارے اسکولز پہ ذمہ داری عائد ہے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہمارے کیریکولم میں روڈ سیفٹی میجرز وہاں پڑھایا جائے. ان ایکسیڈنٹ سے اس کا اثر پوری سوسائٹی پہ ہمارے ماں باپ پہ پڑتا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا کیا سوال رہے گا ہمارے ایکسپرٹ کے لیے؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ سر ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹریفک پولیس کی طرف سے ہمارے یہاں پہ بہت سارے ایسے اویئرنیس پروگرامز ابھی چلائے جا رہے ہیں بٹ اس کے باوجود بھی یہاں اگر ہم دیکھیں کہ روڈ حادثات بڑھ رہے ہیں دن بدن. سر آپ کے خیال سے گیپ کس چیز میں ہے جو ہمارا انفورسمنٹ میکینزم ہے کیا وہ ویک ہے یا جو کرنٹ گورنمنٹ کی پالیسیز ہے ان میں کوئی لیکیونہ ہے تو اس چیز کو ہم کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ جو آپ نے کہا کہ جو انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا اس سے پہلے بھی انفورسمنٹ ہوتی تھی ہماری ٹریفک اینڈ ایم وی ڈی ڈپارٹمنٹ ہماری کولیبریشن رہتی ہے. ہمارا ایک رول یہ بھی ہے کہ ہم انفورس کریں. آپ نے دیکھا ہوگا اسپیشلی ان سری نگر تب سے بیکاز آف لوگ بھی اویئر ہو گئے. میں آپ ابھی مائنر جو آپ کہہ رہے تھے کہ مائنرز ڈرائیو کر رہے ہیں میں آپ کو کہہ دوں کہ مائنرز جب ڈرائیو کرتے ہیں اس میں صرف مائنرز کی لائبلٹی نہیں ہوتی ہے لیگل لائبلٹی ایون دیئر پیرنٹس کین بی ٹیکن ٹو دا ٹاسک دے کین بی امپریزنڈ اور 25,000 ان کو فائن بھی ہو سکتا ہے. جو اونر ہوگا اس گاڑی کا جس کو مائنر چلا رہا ہو اس کو بھی سزا ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ یہ جو بچہ ہے جو مائنر ہے ہی کین بی ڈسکوالیفائڈ اپ ٹو دا ایج آف 25 فرام لائسنس اس کو نہیں ملے گی. ہی ول بی ڈسکوالیفائڈ فار دیٹ. ڈبار کیا جائے گا وہ اپ ٹو دا ایج آف 25 اس کو کوئی لائسنس نہیں ملے گی. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو انفورسمنٹ اتنی اچھی ہوئی تب سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سری نگر میں اسپیشلی ٹریفکس کی جو انسیڈنٹس ہیں وہ آلموسٹ زیرو ہو گئی ہے بیکاز آف دیز انفورسمنٹ جو ایکٹیویٹیز ٹریفک ایز ویل ایز موٹر ویکل ڈپارٹمنٹ نے جو لی. ادروائز انڈیا ایز اے کنٹری از دا کنٹری آف ایکسیڈنٹس. ایک فگر میں بول دیتا ہوں ناظرین کی انفارمیشن کے لیے بھی ورلڈ کی اونلی 1% ویکل جو ہیں وہ انڈیا میں ہیں بٹ ورلڈ میں جتنے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں ان کا 11% کو ہم کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. ہر 4 منٹ میں ایک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے. یہ ابھی ہر 4 منٹ میں ایک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور سب سے زیادہ 60% آف ایکسیڈنٹس جو ہوئے ہیں ان دا ایئر 2 جو ہمارے پاس فگرس ہیں اراؤنڈ 1.6 لاکھ ایکسیڈنٹس ایک سال میں ہوتے ہیں. اس میں 60% ایکسیڈنٹس اونلی اوور اسپیڈنگ کی وجہ سے ہوتے ہیں.
تو وی ہیو ٹیکن میجرس. آپ دیکھ رہے ہوگے ایز این RTO میرے پاس اس وقت رش پڑا ہے, لوگوں کو سلاٹس نہیں مل رہے ہیں. دے آر کمنگ ٹو می فار گیٹنگ ڈرائیونگ لائسنس. یہ بیکاز آف دیز انفورسمنٹ میں ہوں. تو میں یہاں میں آپ کو تھوڑا سا میں آپ کو کہوں گا کہ ہمارے جو ایفرٹس ہیں دے ہیو ناؤ بورن فروٹ. ہمارے اس کا ہمیں سمر ہمیں نظر آ رہا ہے. آپ ٹریفک بھی کم دیکھ رہے ہوں گے روڈز پہ. دیٹس بیکاز ان ایلیجیبل اور مائنر سڑک پہ نہیں ہے. وہ بندے جن کے پاس لائسنس نہیں ہے وہ آپ ڈرتے ہیں کہ وہ سڑکوں پہ آئیں. ہاں دیر آر اسٹل سم بلیک شیپ بٹ آئی ایشور یو کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے اف دے آر فاؤنڈ کاٹ بریکنگ اینی وائلیٹنگ اینی رولز. بالکل ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ لوگ تبھی جاگ جاتے ہیں جب ایسا کوئی نہ کوئی حادثہ. یہ انفارچونیٹ ہے, یہ انفارچونیٹ ہے کہ ہم خود اویئر نہیں ہیں, سیلف اویئرنیس نہیں ہے. جب تک کہ ہمیں کوئی حادثہ ہلا نہ دے ہم کارروائی پہ نہیں آتے. یہ ہمارا ہی صرف ایفرٹ نہیں ہے. ایون پیرنٹس ہیو وہ کانشیس ہو گئے اپنی ریسپانسبلٹی سے. اب آپ کو بہت کم انسیڈنٹس ملیں گے جہاں آپ دیکھیں گے کہ مائنرس ڈرائیو کر رہے ہیں. بالکل صحیح, آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم آتے ہیں آپ کی اور عرفت الوثقی جی, آپ کا کیا سوال رہے گا ہمارے ایکسپرٹ کے لیے؟ سر ایز یو نو کہ اٹس لائک الیکٹرک اسکوٹیز وغیرہ کا جو ہے یہ اسٹارٹ ہو گیا ہے, تو ڈو وی ریکوائر لائسنسز فار دیز ای ویکلس؟ یہ ایک بڑا مسکنسپشن ہے صاحب. سب لوگ مجھے بھی یہ کوشچن بڑا کامن سا کوشچن ہو گیا کہ ان کو لوگوں کو لگ رہا ہے کہ شاید یہ جو الیکٹرک وہیکلز ہیں دے ڈونٹ ریکوائر لائسنس. کوئی بھی وہیکل ایز پر دا موٹر وہیکل ایکٹ میں کہہ رہا ہوں جس کی اسپیڈ 25 سے زیادہ ایکسیڈ کرے یا جو جس کا انجن کا پاور جو ہے مور دین 300 واٹس ہو, اٹ ریکوائرس اے لائسنس ٹو ڈرائیو اور رائڈ. تو یہ بالکل غلط فہمی لوگوں میں. اور ہمارے پاس جو بھی ہمارے مارکیٹ میں اس وقت فرام ای رکشاز ٹو ای کارز ٹو ای بسز جو ساری ہیں وہ اس کیٹیگری میں فال ہوتی ہے. دیٹ مینس ہر ایک بندے کو جو ان گاڑیوں کو اور ان اسکوٹیز کو رائڈ کرے گا ہی ریکوائرز اے پراپر ڈرائیونگ لائسنس. جو RTO یا جو ARTOs ہیں اپنی ڈسٹرکٹس میں جو وہ ایشو کریں گے ان کو اس کی ضرورت پڑے گی چلانے کی. پلس جو لرننگ لائسنس پہ اسٹوڈنٹس جو ہے ڈرائیو کرتے کارز آن لائک روڈس, تو کیا ہم کر سکتے ہیں صرف لرننگ لائسنس پہ رائڈ کر سکتے ہیں ہم کارز یا لرنرس ٹائم بائی اٹس نیم سجیسٹ اٹس فار لرننگ. آپ تب تک کوئی گاڑی ڈرائیو نہیں کر سکتے ہو اگر آپ کے پاس لرنرس لائسنس ہے جب تک کہ یو آر اکمپنیڈ بائی اے پرسن who is holding a valid driving license. Plus you cannot drive on busy roads, national highways, اس پہ آپ ڈرائیو نہیں کر سکتے ہو. تھرڈ, آپ کو ایک ایل شیپ جس کی ایک اسپیسیفک ڈائمینشنز ہے وہ آپ کو ونڈ شیلڈ پہ بھی لگانے اور جو پیچھے والا اسکرین اس پہ بھی لگانا ہے تاکہ لوگ اویئر ہو جائے کہ دیٹ دس وہیکل از بینگ driven by a person who is holding a learner's license. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کی اور آتے ہیں فیصل صاحب, چونکہ آپ اسٹوڈنٹ ہیں دہلی یونیورسٹی کے وچ از انڈیاز ون آف دا لیڈنگ یونیورسٹی, تو جب ہم بات کرتے ہیں اسٹوڈنٹ کمیونٹی کی تو اسٹوڈنٹ کمیونٹی کیسے اپنا کنٹریبیوشن دے سکتے ہیں تاکہ اویئرنیس اسپریڈ کی جائے؟ اس کے علاوہ اگر ہم نوجوانوں کی بات کریں گے تو نوجوان جو ہیں وہ کیسے ایک لیڈ لے سکتے ہیں تاکہ ریسپانسبل روڈ کلچر کو پروموٹ کیا جا سکے؟ That's a very important question جو آپ نے بھی ہائی لائٹ کیا. So I think as youth we are not just stakeholders, we are drivers of change. تو اگر ہم جموں اینڈ کشمیر کے بارے میں بھی بات کریں, there have been so many incidents from couple of years جہاں پہ آپ روڈ ایکسیڈنٹس جو ہیں وہ انکریز ہو رہے ہیں. Like there are some rough figures in 2022, 7,000 accidents, around 7,000 accidents ہوئے جس میں around 700 fatalities ہوئی. In 2024 there were in Srinagar only around 400 accidents happened and more than 50 people lost their lives. So this is not just a statistic, this is an alarm for all of us کہ ہم ان accidents کے بارے میں we need to do something. And as youth ہماری responsibility ہے that we need to promote responsible and safe driving initiatives. اگر ہم ڈرائیو کر رہے ہیں ایز یوتھ وی آر ڈرائیونگ, سو لیٹس وی ہیو ٹو فالو سمپل رولس لائک اسپیڈ لمٹ میں رہنا ہے. وی ڈونٹ ہیو ٹو اوورٹیک سو مچ, اوورٹیکنگ بہت زیادہ ہو چکی ہے, ٹیل لائٹنگ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. سو وی ہیو ٹو فالو ویری سمپل رولس. اینڈ especially if you talk about communities which are formed by youth, جیسے فار ایگزامپل
किसी स्कूल में या किसी यूनिवर्सिटी में देयर आर youth driven communities या youth clubs होते हैं, so they can perform a very important role in promoting the education and awareness related to road traffic incidents or road traffic injuries. For example, वो नुक्कड़ नाटक कर सकते हैं जो कि हम कुछ टाइम से देख रहे हैं, कश्मीर में भी बहुत सारी जगहों पे हो रहे हैं. Like we have to actively involve the students in it. For example, हम कुछ civic societies के साथ या traffic police के साथ हम collaborate करें and let's take an initiative to inculcate students in that, और बाहर campaigns करें, या for example in the universities itself let's bring students to students, वो बात करें वहाँ पे. And we have to also remember that I am reminded of a beautiful essay by A.G. Gardner जिसका नाम है Rule of the Road. Even though it's not related to the road, but he talks about like in order to preserve community liberties, individual liberties must be curtailed. Like as an individual, it's not like कि जो मेरी मर्जी है मैं वही करूँगा. Like I would drive fast, मेरी मर्जी है. It doesn't work like that. If I have the right to drive fast on a road या over speeding में बहुत ज़्यादा करूँ, that means a pedestrian also has a right to walk in the middle of the road. So we have to understand that we need to educate ourselves first, उसके बाद हम aware करें दूसरे लोगों को, so that road traffic injuries भी कम हो and we will be as responsible citizens. जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका. आपका क्या सवाल रहेगा हमारे एक्सपर्ट के लिए? सर, आई वुड रियली लाइक टू नो अबाउट इन व्हीकल मॉनिटरिंग सिस्टम जो है उसके रिलेटेड मैं आपसे जानना चाहूँगा कि अगर हम कश्मीर की बात करें तो कितना डिफिकल्ट रहेगा टू इम्प्लीमेंट इन व्हीकल मॉनिटरिंग, कितना डिफिकल्ट रहेगा, व्हाट वुड बी द चैलेंज अगर हम यहाँ पे वो इम्प्लीमेंट करें? अभी स्टार्ट में ही है. मैं क्लियरली कह पाऊंगा कि वी आर स्टिल इन द टेक ऑफ स्टेज. इसमें कुछ चैलेंजेस हैं, रेजिस्टेंस भी हैं कुछ स्टेक होल्डर्स की, बट आई एश्योर यू इट्स जो पॉलिसी हमने बनी है उस पर हमने देखा है कि जो भी सक्सेसफुल इनिशिएटिव्स होंगे दे विल बी रेप्लिकेटेड. अब ये है कि दे विल नीड टू बी कस्टमाइज्ड बिकॉज हमारी अपना एक लोकल हमारे जो इश्यूज़ है उन चैलेंजेस को हम देखते हैं कि कौन सा इनिशिएटिव हम कहाँ पे यहाँ रेप्लिकेट कर सकते हैं. यू मस्ट हैव सीन आफ्टर दिस अनफॉर्चुनेटली दिस इंसिडेंट हैज़ बिकम अवर, वो हमारा एक बेसलाइन सा बन गया, बेंचमार्क सा बन गया. उसके बाद वो कहते हैं ना बात करने से बात बन रही है. आई थिंक दिस इनिशिएटिव जो हम अभी यहाँ पे सब मिले हैं डिफरेंट स्टेक होल्डर्स, इट्स ऑल्सो एन इनिशिएटिव कि हम इसके बारे में बात कर रहे हैं और बात करने से ही बात बनती है. बिल्कुल. तो हम बात कर रहे हैं, दैट मीन्स सारे जो भी पॉजिटिव इनिशिएटिव्स हैं उनको हम डेफिनेटली रेप्लिकेट भी करेंगे एंड दे विल बी, इन केस वी फील दैट दे नीड टू बी कस्टमाइज, इंशाल्लाह उन सारे इनिशिएटिव्स को हम इम्प्लीमेंट यहाँ करने की कोशिश करेंगे. जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका. आपकी ओर आते हैं बेहजाद साहब, आपसे जानना चाहेंगे आपका क्या सवाल रहेगा, कोई ऐसा सवाल जो आपके जहन में जो आप पूछना चाहते हो हमारे एक्सपर्ट साहब से? वैसे ऐसा कोई स्पेसिफिक सवाल तो नहीं है, लेकिन एक चीज़ है विच आई एम वेरी स्केप्टिकल अबाउट इज कि कुछ टाइम पहले मैं जम्मू गया था और हर किसी लोकल मोटर व्हीकल पे मैंने अक्सर देखा कि देयर इज़ अ बोर्ड, उधर पे लिखा है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इफ़ दे आर गोइंग फ्रॉम देयर रेजिडेंशियल होम्स टू देयर इंस्टीट्यूट्स उनके लिए ओनली 50% फेयर्स उनको देने हैं. तो देन आई डिड द रिसर्च अबाउट इट एंड इट्स ऑल्सो गेटिंग अ लॉट ऑफ ट्रैक्शन इन द सोशल मीडिया एज वेल. अभी देन आई डिड अ रिसर्च और मुझे ये पता चला कि JKSRTC के सिटीजन काउंसिल ने ऑलरेडी ये डिफाइन कर रखा है कि 50% फेयर फॉर ऑल द स्टूडेंट्स देयर. तो यहाँ पे इफ आई आस्क समबडी या कोई लोकल ड्राइवर को मैं ऐसे पूछूंगा, ही वुड डिनाई मी ऑफ सर्विस. ही वुड से या तो वाज बोर्न, आई वोंट गिव यू एनी सर्विस. सो व्हाई इज दैट? सबसे पहले जो आपने कहा कि SRTC के देयर इज अ स्पेसिफिक ऑर्डर, 2021 का एक ऑर्डर है जिसमें रेट्स रिवाइज हुई है, फेयर्स रिवाइज हुई हैं. उसमें एक एनेक्शर के साथ ये रखा गया है, कुछ कैटेगरीज को एग्जेम्प्ट किया गया है फ्रॉम पेइंग. उसमें कुछ और कैटेगरीज हैं, बट सिंस वी हैव स्पेसिफिकली आस्क्ड अबाउट द स्टूडेंट्स, तो जो आपने कहा भी दैट्स अ वेरी फैक्ट कि रिसेंटली भी इसमें बड़ा आया था, तो सो आई हैड टू कम यू नो ऑन द सोशल नेटवर्किंग साइट्स मुझे भी डिक्लेयर करना कि ये ऑर्डर इट्स अ डायरेक्शन and whosoever violates it action will be taken. और I have actually given a number also जिस पे लोग मैसेज मुझे कर भी रहे हैं, स्टूडेंट्स इन द कार. अब उसमें लेकिन दो चीजें, आई विल स्पीक ऑन बोथ द साइड्स. एक तो गाड़ी वालों का की भी मैं बात करूंगा और स्टूडेंट्स की भी बात करूंगा. स्टूडेंट्स की मैं ये बात करूंगा कि दैट दे विल गेट
50%. It's their right, it's as per the directions of the government. लेकिन इसमें एक you can call it a caveat हम कह सकते हैं legal terms में, ये है कि that it's from your home to the educational institution. It's not your right 24/7 कि आप कभी भी कहीं पे भी जा रहे हो. You will say कि मैं स्टूडेंट हूँ, रात के 12 बजे आप निकले, 11 बजे निकले, 8 बजे निकले, वो because I'm speaking on behalf of the ट्रांसपोर्टर्स ऑल्सो. अगर वो करेंगे ना देन वो थोड़ा इशू बन जाएगा. तो दोनों साइड्स में देयर आर सम ब्लैक शीप जो इस ऑर्डर की सैंटिटी को वायलेट कर रहे हैं, पामाल कर रहे हैं. बट आई एश्योर यू क्योंकि बिकॉज ट्रांसपोर्टर्स आर ऑल्सो माई स्टेक होल्डर्स, मुझे उनके बारे में बात करनी है. स्टूडेंट से भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि व्हेन स्पेसिफिकली आप सिर्फ for the sake of say like I received a call few days back, I don't know whether it's appropriate, वो कह रहे थे हमें वहाँ ट्यूलिप गार्डन जाना है, तो they are not accepting. तो मैंने बोला क्या वहाँ पे कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है ऐसे, जस्ट फॉर माई क्यूरियोसिटी से, क्योंकि अब हम भी ज़्यादा इधर उधर नहीं जाते हैं, तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन दे हैव मशरूम्ड एवरीवेयर, सब हर जगह है. तो नहीं ये लेकिन इनको तो देना है हमें 50%. मैंने बोला बच्चे ये है 50% देना है, बट इट हैज़ अ स्पेसिफिक पर्पस, ताकि आपको तालीम के हुसूल में हम आपको फैसिलिटेट करें. इट्स पर्पस इज स्पेसिफिकली लिमिटेड टू दैट. तो दोनों स्टेक होल्डर्स पे, लेकिन जहां पे भी किसी को भी लगे कि दैट द ट्रांसपोर्टर, द ड्राइवर और द कंडक्टर इज डिनाइंग यू, ही इज आस्किंग फॉर फुल फेयर, आप सिर्फ इतना टैक्स पे करें विद हिज नंबर, आई एश्योर यू दैट एक्शन विल बी टेकन अगेंस्ट. थैंक यू वेरी मच. जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका. आरटीओ साहब, चूँकि बहुत सारे केसेस अभी हम देख रहे हैं जहाँ पे ड्राइवर्स वो जिनके पास लाइसेंस नहीं होते हैं और ऐसे भी होते हैं जो अंडर एज ड्राइवर्स होते हैं, तो इस इशू को टैकल करने के लिए आपका डिपार्टमेंट क्या कर रहा है, कौन से ऐसे इकदाम उठा रहा है और क्या कुछ नई पॉलिसीज आई है इस प्रॉब्लम को एड्रेस करने के लिए? ये जो हमारी एक फुल फ्लेजेड वो रोड सेफ्टी पॉलिसी है, उसमें सारी चीज़ों का इट्स ऑल्सो ए पार्ट ऑफ इट, बट उसमें बाकी चीज़ों का भी, इंफ्रास्ट्रक्चर, ब्लैक स्पॉट्स, कहीं पे ब्लाइंड स्पॉट्स है रोड्स में, और बाकी चीज़ों का. मैं स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट द लाइसेंस, मैं आपको बोल दूं कि आप फॉर ड्राइविंग और फॉर राइडिंग अ स्कूटी जो 50 सीसी से कम हो, योर एज हैज टू बी 16 ईयर्स. ये उन स्कूटीज के लिए, मोपेड्स के लिए हैं जो 50 सीसी से कम है. उसके बाद आपकी एज जो है फॉर ड्राइविंग एनी व्हीकल इज 18 ईयर्स, एंड फॉर ड्राइविंग ए ट्रांसपोर्ट व्हीकल, जो जिनकी आप शायद स्पेसिफिकली उन्हीं के बारे में बात कर रहे हैं, बिकॉज उनकी वजह से बहुत लोगों की जान का मसला बन जाता है. तो उनके लिए एज जो है फॉर गेटिंग द ट्रांसपोर्ट, जिसको हम लाइसेंस कहते हैं, जिसको उर्फ आम में यहाँ पे हिल लाइसेंस एंड अदर कमर्शियल लाइसेंस कहते हैं, तो उसके लिए एज 20 ईयर्स है. एंड इट्स ए क्राइम अगर आप इनएलिजिबल ना हो और आप कोई ड्राइव कर रहे हो, गाड़ी चला रहे हो. बिल्कुल. हमारी कंटिन्यूसली ड्राइव्स हैं, उसका आप अभी कॉन्सिक्वेंस ये है कि मैं श्रीनगर की ही स्पेसिफिक बात करूंगा, अदर डिस्ट्रिक्ट्स में अभी मैं उनकी बात नहीं करूंगा. 6 दिन है हफ्ते के, 6 के 6 दिन हमारी ट्रायल्स होती है. पीपल आर कमिंग टू अस फॉर ड्राइविंग लाइसेंसेस. ये इस बात का नतीजा है कि जो हमने एनफोर्समेंट्स को बड़ा सस्टेनेबल भी बनाया, बड़ा वी हैव यूज्ड ऑल आवर एनर्जीज सिंस. उससे हमारे लिए क्या हुआ है कि डिमांड बढ़ गई है फॉर लाइसेंसेस. रश काफी ज्यादा है. एक हर जगह आपको कंप्लेंट मिलेगी कि स्लॉट ही नहीं मिल रहा है. दैट मीन्स हम दिन में 200 लोगों की ट्राई लेते हैं, हर वीक में हम 1200 लोगों की ट्राई लेते हैं. दैट मीन्स मंथ में अराउंड इट कम्स अराउंड 4800 लोग हम ले रहे हैं ट्रायल्स में, फिर भी लोगों को स्लॉट नहीं मिल रहे हैं. बहुत से लोग अभी भी कह रहे हैं कि हमारे पास लाइसेंस के लिए ट्राई नहीं मिल रहा है. सो पीपल आर कमिंग. ये एनफोर्समेंट का नतीजा है. नॉट ओनली आई विल नॉट टेक क्रेडिट, होल क्रेडिट फॉर दैट. इसमें ट्रैफिक का भी डिपार्टमेंट का भी है. चालान सिस्टम हमारा है. अब लगभग हमने सब करोड़ में हमने अराउंड 3.3 करोड़ तक अभी तक चालान अमाउंट रियलाइज किया है. सो एनफोर्समेंट है. बट अब कुछ चीजें हैं जहां पे लोगों को खुद भी कॉन्शियस, जैसे अभी हम माइनर्स की बात कर रहे हैं, तो उसमें पेरेंट्स का भी रोल आ जाता है. तब तक गाड़ी ना चलाने दे अपने बच्चे के लिए, जो अपने लिए भी उसके लिए नुकसानदेह हो सकता है और पेडिस्ट्रियंस के लिए भी नुकसानदेह हो सकता है. दूसरी गाड़ी चलाने वाले के लिए भी नुकसानदेह हो सकता है. उसमें वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है. जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका. नादिया जी, आपकी ओर आते हैं. आपका कोई सवाल हमारे एक्सपर्ट के लिए? जी सर, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि अब अमरनाथ यात्रा स्टार्ट होने वाली है,
تو جب امرناتھ یاترا سٹارٹ ہوتی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ جو لوکل ٹرانسپورٹ موومنٹ ہے وہ کافی زیادہ افیکٹڈ رہتا ہے یا جو لوکل ماسز ہے وہ کافی سفر کرتے ہیں. سر کون سے ایسے تدابیر ہے جس سے ہم یہ چیز مٹیگیٹ کر سکتے ہیں تاکہ جو عام لوگ ہے یا جو ہمارا لوکل ٹرانسپورٹ ہے وہ ایزلی فریلی موومنٹ کرے, کوئی وہ سر ہم بولتے ہیں نا کوئی رکاوٹ نہ آئے لوگوں کو چلنے میں, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کئی بار کہ بچوں کو اسکول جانا ہوتا ہے یا تو ارلی ٹائمنگ رکھی جاتی ہے یا تو کبھی کبھار گھنٹوں لگتے ہیں بچوں کو ٹریفک جام میں, یا کوئی ایسا کبھی کبھار ایسا کوئی بیمار شخص ہوتا ہے تو وہ بھی اسی قطار میں پھر لگ جاتے ہیں. آپ سے جاننا چاہیں گے. یہ سب سے پہلے میں کہوں کہ ٹریفک کی جو آپ ابھی بات کر رہے ہیں کہ سلیکٹ ہم سفر کیوں کر رہے ہیں, جسٹ فار دا انفارمیشن آپ لوگ یہاں پہ ہو اور بیکاز یو آر دا ایمبیسڈرس ناؤ, یوتھ ہمارے ایمبیسڈرس ہیں, میں ناظرین کی جو انفارمیشن کے لیے بھی کہوں کہ وی ہیو اراؤنڈ 9.6 لاکھ وہیکلز رجسٹرڈ ہے ان ہول کشمیر ڈویژن. اس میں سری نگر نمبر 1 پہ آتا ہے, اراؤنڈ 3.6 لاکھ وہیکلز رجسٹرڈ ہے میرے آفس میں. تو سری نگر از ایٹ نمبر 1, اس کے فالوڈ بائی اننت ناگ, دین بارامولہ اینڈ ادر ڈسٹرکٹس. تو یہ 3 میجر ڈسٹرکٹس ہیں جہاں گاڑیوں کی تعداد جو ہے. اب ٹریفک موومنٹ کی پہلے میں اسپیسیفک بات کروں گا. 2-3 ہیبٹس جو ہمارے پاس جو ابھی جو پرابلم کریٹ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ گاڑیوں کا نمبر بڑھ رہا ہے ایٹ دا ریٹ آف اراؤنڈ 10%, اراؤنڈ 60,000 وہیکلس ہم رجسٹر ایئر آن ایئر بیسس پہ کر رہے ہیں. پلس اس کے بعد ری رجسٹرنگ جو باہر سے بھی جو گاڑیاں آتی ہیں پرانی گاڑیاں ان کو بھی ہم رجسٹر کرتے ہیں یہاں پہ. دیٹ نمبر ہیز آلسو ایڈڈ ٹو دا جو ٹوٹل وہیکلس اویلیبل ہیں وہ بڑھ گیا ہے. پلس جو ہماری ٹریفک سینس پارکنگ سینس ہے, یوزلی جو ٹریفک جیمس ہم دیکھتے ہیں دیٹس بیکاز آف دا ریزنس کہ ہم رانگ پارکنگ کرتے ہیں. اب آپ امرناتھ جی یاترا کے بارے میں جو آپ کہہ رہے ہیں اس میں بہت سی ایشوز ہیں, سنس اٹس اے بگ ایونٹ. اس میں آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ ایئر آن ایئر بیس پہ بڑی اس میں بہتری آ رہی ہے. وی ہیو بین ایبل ٹو پلان اٹ بیٹر. اب اس میں کچھ سیکورٹی کے بھی ایشوز ہیں, اس میں یہاں پہ میں اس پہ یہ نہیں کہوں گا, لیکن وی آر ٹرائنگ اوور بیسٹ کہ یاترا کی وجہ سے یہ جو امرناتھ جی کی یاترا ہے اس کی وجہ سے عام لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے. اینڈ تھنگس آر امپروونگ, اور انشاءاللہ مجھے امید ہے اس سال بھی ہماری جو بیکاز اٹس اے جوائنٹ, اس میں ملٹیپل اسٹیک ہولڈرس ہیں, میں اپنی بات کروں گا کہ وی ول انشور کہ جو ہماری انفورسمنٹ ٹیمز ہے, ٹریفک ڈپارٹمنٹ کی انفورس ٹیم ہے, دے آر پلیسڈ آن سچ کرٹیکل جہاں پہ اسپاٹس ہیں جہاں جن کو ہم ہاٹ زونز کہہ سکتے ہیں, جہاں ٹریفک جیمز ہوتے ہیں یا باقی چیزیں ہوتی ہیں, ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں جس کی وجہ سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, وہاں پہ ہم ان کو ڈپلوائے کریں تاکہ ان انسیڈنٹس کو اور عام لوگوں کو بھی کوئی اس سے تکلیف نہ پہنچے. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کی اور آتے ہیں عروت الوثقی جی, چونکہ یو آر اے اسٹوڈنٹ آف میتھمیٹکس, تو میتھمیٹکس ایک ٹول بھی ہے, پھر چاہے ہم ٹریفک ماڈلنگ کی بات کریں, رسک انالیسس کی بات کریں گے یا ایکسیڈنٹ ڈیٹا جو انٹرپریٹیشن ہے اس کی بات کریں گے, تو کیا اسٹوڈنٹس جو ہیں ریسرچ اور پروجیکٹ کے ذریعے اویئرنیس اسپریڈ کر سکتے ہیں لوگوں میں تاکہ وہ ٹریفک رولس کو وائلیٹ نہ کرے؟ تو میتھمیٹکس ڈیفینیٹلی پلیز اے کروشل رول ان ٹریفک ماڈلنگ اینڈ سیفٹی. فرسٹ آف آل لائک اینالائزنگ, اگر ہم میتھمیٹکس کی بات کریں تو ہمیں ہیلپ کرتا ہے کہ ہم اینالائز کریں کہ ٹریفک پیٹرنس کیا ہے. پلس جو کنجیشن ایریاز ہے ہم ان کا بھی ایک جو ہے ریکارڈ رکھ سکتے ہیں. پلس دیر آر این نمبر آف ماڈلز دیٹ آر پٹ فورتھ, لائک لائٹ ہل جو ہے ایک ماڈل ہے جس کی وجہ سے ہم ایسا نکال سکتے ہیں پہلے کہ ٹریفک جام کہاں پہ ہو سکتا ہے. ایون ٹریفک جام سے پہلے ہم اس بات کا جو ہے پہلی اویئرنیس لگا سکتے ہیں کہ ٹریفک جام کہاں پہ ہو سکتا ہے. پلس میں بتاؤں گی کہ لائک فوگی جیسے ونٹرز میں فوگ ہوتا ہے تو اس ٹائم کیا ہے ہماری وہیکل جب چلتی ہے تو ان کو بالکل ہی دکھائی نہیں دیتا ہے کہ کہاں سے جانا ہے کیا نہیں. تو وہاں پہ ہمارا جو سسٹم ہے وہ انکارپوریٹ کر سکتا ہے جیسے یلو لائٹس, بیکاز وہ ہم فوگ میں دیکھ سکتے ہیں, ریڈ تو ہم بالکل ہی نہیں دیکھ سکتے ڈیو ٹو اٹس لانگ ویو لینتھ. بٹ ٹاکنگ اباؤٹ یلو جو ہے یلو لائٹ جو ہے اس کی وجہ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو مطلب ڈینجر کہاں پہ ہے. پلس اسٹوڈنٹس کا جو ہے سب سے بڑا رول یہ رہ سکتا ہے کہ لائک دے شوڈ کٹ ڈاؤن دیٹ اوور. کچھ ڈسکس کرنا تھا لیکن وقت اجازت نہیں دے رہا ہے. آپ کی آرٹیو صاحب, آپ کی کیا میسیج رہے گی لاسٹ پہ ہمارے ناظرین کے لیے, کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ؟ یہ جو ایکسیڈنٹس کی ہم بات کریں, سب سے پازیٹیو ایکسیڈنٹس نیگیٹو ایونٹ ہے, لیکن ایک پازیٹیو بات ایکسیڈنٹس کے بارے میں کہ دیٹ دے آر اوائڈیبل, ان کو ہم پریونٹ کر سکتے. تو میں سنس ڈی ڈی یہ جو چینل ہے یہ گھر گھر کی بات ہے, اس کی وجہ سے لوگوں کو ریکویسٹ کروں گا کہ وہ 2-3 چیزوں کا خیال رکھیں. یہ بیسکس ہے. 1, اوور اسپیڈنگ نہ کریں, بیکاز 70% آف دا ایکسیڈنٹس آر ہیپن ڈیو ٹو اوور اسپیڈنگ. ہیلمٹس کا یوز کرے وائل رائڈنگ, اینڈ سیٹ بیلٹس کا یوز کرے وائل رائڈنگ دیئر کارس. جی آپ کا بہت بہت شکریہ یہاں تشریف لانے کے لیے.
नाजरीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अभी तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। इंशाल्लाह अगले शुमारे में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज, स्टे सेफ, ड्राइव सेफ।